الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. صلوات الله. آئے کریمہ بہت مشہور و معروف ہے اور جس میں تذکرہ جناب ابراہیم ہو رہا ہے کہ ہم نے ابراہیم کا چند باتوں میں امتحان لیا اور ابراہیم جب پوری طریقے سے کامیاب ہو گئے، 100% کامیاب ہو گئے، تو ذرا قدرت آتی ہے کہ ابراہیم تمہیں انسانوں کا امام بناتے ہیں. جناب ابراہیم نے دست دعا بلند فرمائے کہ پالنے والے اس عہدہ امامت کو میری نسل میں، میری ذریت میں بھی برقرار رکھنا. اللہ کی آواز آتی ہے کہ ہاں، یہ تمہاری نسل اور اولاد میں برقرار رہے گا مگر کبھی کسی ظالم کو نہیں. جناب ابراہیم خلیل خدا ہیں اور رسول اللہ کے بعد انبیاء میں سب سے عظیم درجہ جناب ابراہیم کا. میں چاہتا ہوں کہ چند جملے جناب ابراہیم کے سلسلے میں عرض کیے جائیں. جناب ابراہیم کے زمانے میں نمرود کی حکومت تھی، آپ کو معلوم ہے، اور نمرود کو ستارہ شناسوں نے، کاہنوں نے خبر دی تھی کہ بچہ ایسا پیدا ہونے والا ہے کہ جو تمہاری حکومت کو ختم کر دے گا، تمہاری حکومت کو بنیامین کر دے گا. اب جناب ابراہیم دنیا میں تشریف لائے، اب ان کی ماں کو یہ خطرہ پیدا ہوا کہ کہیں کوئی جاسوس، کہیں کوئی حکومت کا آدمی نمرود کو خبر نہ دے دے. لہذا نندے سے جناب ابراہیم کو، دودھ پیتے ہوئے جناب ابراہیم کو، ایک خار میں جا کر، ایک پہاڑ کی کھو میں جا کر لگا دیا. اب ظاہر ہے کہ بار بار تو ماں جا نہیں سکتی تھی، کیونکہ اگر بار بار جاتی اپنے بچے کی دیکھ بھال کے لیے تو لوگوں کو شبہ ہو جاتا کہ بھئی یہ پہاڑ کاہے کے لیے جا رہی ہے، پہاڑ کی کھو برابر کاہے کے لیے جا رہی ہے. تو کئی کئی دن گزر جاتے تھے اور ماں اپنے بچے کو نہیں دیکھ پاتی. تو سوال یہ ہے یہاں کے اوپر کہ ننھا سا بچہ ہے، اسے دودھ کی ضرورت ہے، ماں ہے نہیں. اب دودھ ملے تو اس کو کیسے ملے، غذا ملے تو کیسے ملے. تو جب چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام سے سوال کیا کہ یہ بتائیے کہ جب ماں آتی نہیں تھی، ننھا سا بچہ کئی کئی دن بغیر ماں کے گزار رہا ہے، تو غذا کہاں سے فراہم ہوتی تھی، بچے کو دودھ کہاں سے فراہم ہوتا تھا. تو امام نے ارشاد فرمایا، نظام قدرت یہ ہے کہ اللہ نے ایک انگوٹھے سے دودھ کی دھار جاری کر دی تھی، دوسرے انگوٹھے سے شہد کی دھار، ایک سلوات بھیج دے رہا. اس طرح سے قدرت کی طرف سے ان کے لیے غذا کا اہتمام ہوا جناب ابراہیم کے لیے. اسی طرح سے 13 برس گزر گئے جناب ابراہیم کو اس غار کے اندر. اب ماں کو یہ احساس ہوا کہ اب نمرود بھول چکا ہوگا، اس کے ذہن سے بات نکلنی شروع ہوگی، لہٰذا اب ماں کی اجازت سے جناب ابراہیم اس غار سے، اس پہاڑ کی کھو سے باہر نکلتے ہیں. اب پوری منظر کشی قرآن مجید میں ہے، جو عذاب قرآن پڑھتے رہتے ہیں ان کی نگاہ پورا منظر ہوگا کہ 13-14 سال کے ابراہیم ہیں، جب جیسے ہی اس پہاڑ کی کھو سے باہر نکلے تو زہرہ ستارے پر نظر پڑے.
देखा बहुत चमक रहा है, बहुत रोशन है, तो फिर सातवां जबान पर आया, हाजा रब्बी, क्या ये मेरा खुदा है, क्या ये मेरा खुदा है। लेकिन जब उससे तारा डूबा तो आपने फरमाया जो डूब जाए वो खुदा नहीं हो सकता। उसके बाद चांद उभरा, कहा कि क्या ये मेरा खुदा है, ये तो ज्यादा रोशन है, इसमें रोशनी ज्यादा है। जब चांद डूबा तो जनाब इब्राहिम ने फिर फरमाया कि जो डूब जाए वो खुदा नहीं हो सकता। बहुत मजबूर है। उसके बाद फिर सूरज उभरा, हादा रब्बी हादा अकबर, ये तो सबसे बड़ा है, जो सबसे ज्यादा रोशन है, कि ये मेरा रब है, क्या ये मेरा खुदा है। जब सूरज डूबा तो फिर जनाब इब्राहिम ने फरमाया कि अल्लाह ने मुझे शिर्क से बचा लिया, मेरे रब ने मुझे शिर्क से बचा लिया, ये तो डूब गया। जनाब इब्राहिम 13 बरस के सिर में भी समझ रहे हैं कि जो डूब रहा हो वो किसी डूबते को क्या बचाएगा। एक सलवात भेजे बना जो खुद डूब रहा हो किसी डूबते को क्या बचाएगा, ये खुदा नहीं हो सकता, ये रब नहीं हो सकता। तवज्जो रहे, बहुत बाज़ा पंजा मेरे सामने है। आप देखें उस जमाने में सितारे जोहरा की परस्तिश होती थी, उस जमाने में चांद की परस्तिश होती थी, उस जमाने में सूरज की परस्तिश होती थी। तो इब्राहिम ने नबी खुदा की हैसियत से इन तीनों की झूठी खुदाई को बातिल किया। जोहरा की झूठी खुदाई बातिल की जब वो डूबा, चांद की झूठी खुदाई बातिल की जब वो डूबा, सूरज की झूठी खुदाई बातिल की जब वो डूबा, तो डूबने को दलील बनाया कि जो डूब रहा हो खुदा नहीं हो सकता। बहुत तवज्जो रहे, जो डूब रहा हो खुदा नहीं हो सकता। जब सितारे जोहरा डूबा तो जनाब इब्राहिम ने दलील बनाई कि जो डूब रहा हो खुदा नहीं हो सकता। जब चांद डूबा तो जनाब इब्राहिम ने दलील पेश की कि जो डूब रहा हो वो अल्लाह नहीं हो सकता। जब सूरज डूबा तो जनाब इब्राहिम ने फिर दलील पेश की कि जो डूब रहा हो वो खुदा नहीं हो सकता। इन्हीं की नस्ल में, इन्हीं की औलाद में कुछ शख्सियतें आई, इन्हीं की नस्ल और औलाद में कुछ शख्सियतें और आई, उन्हीं ने भी तीनों की झूठी खुदाई को बातिल किया मगर अंदाज बदल कर। मगर अंदाज बदल कर, तरीका बदल कर, जब जोहरा सितारा डूबा तो इब्राहिम ने कहा कि जो डूबे वो अल्लाह नहीं हो सकता। और लेकिन शहजादी फातिमा जहरा ने अपने दरवाजे पर सितारे जोहरा को सजदा करवा के बताया कि जो हमारी चौखट पर छुप रहा है वो पता नहीं हो सकता। एक सलवात भेजे पर मोहम्मद जब चांद डूबा तो इब्राहिम ने फरमाया कि जो डूब जाए वो खुदा नहीं हो सकता। लेकिन रसूलुल्लाह ने उंगली के इशारे पर दो टुकड़े करके बताया कि जो दो हो जाए वो वहदहू ला शरीक खुदा नहीं हो सकता। और सूरज जब डूबा तो इब्राहिम ने दलील बनाई कि जो डूबा जो डूब जाए वो खुदा नहीं हो सकता। लेकिन अली ने अपने इशारे पर पलटा कर बताया कि जो मेरे इशारे पर हरकत कर रहा है वो खुदा नहीं हो सकता। एक सलवात भेज दे रहा है साहिबान ज़ौक, अब जनाबे इब्राहिम अपने चचा के घर में आ गए हैं। हमारे इमामों के कौल के मुताबिक आज़ा जो था वो बाप नहीं था बल्कि जनाब इब्राहिम का चचा। उस जमाने में जहर के जो परवरिश करने वाले को भी अब कहा जाता है, आज भी जो है वो जो अगर परवरिश करे उसको अब कहा जाता है। तो आज़र के घर में है और आज़र बेहतरीन बुत तराश था। बुतों को आज भी बुताने आज़री जो है वो शायरी में इस्तेमाल होता है, लफ्ज़ बड़े हसीन और खूबसूरत बुत बनाता था। जनाब इब्राहिम 13-14 साल के हैं, अब आज़र ने बड़े खूबसूरत बुत बनाए और उसके बाद जनाब इब्राहिम को बुलाया और जनाब इब्राहिम से कहा देखो मैं बूढ़ा हो चुका, अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, इन भारी भारी पत्थर के बुतों को अब मैं बाजार तक नहीं ले जा सकता।
لہٰذا یہ ذمہ داری تمہارے سپرد ہے، تم لے جانا اور جا کے ان کو فروخت کرنا. لیکن ایک بات کا دھیان رکھنا کہ یہ ہمارے خدا ہیں، کسی قسم کی کوئی بے حرمتی نہ ہو، کسی قسم کی ان کی کوئی بے حرمتی نہ ہو، بڑے عزت و احترام سے ان کو لے جانا. جناب ابراہیم خاموش رہتے ہیں، ابراہیم خاموش رہتے ہیں. باہر انہیں جو بتوں کو لے کر نکلے تو ہر بت کے پیر میں رسی باندھی اور رسی باندھ کر کھینچنا شروع کیا. اب ظاہر جب زمین پر کھینچ رہے ہیں تو کسی کی ناک ٹوٹ گئی، کسی کی آنکھ ٹوٹ گئی، کسی کا کان ٹوٹ گیا، کسی کا منہ ٹوٹ گیا، کسی کے ہاتھ پیر ٹوٹے، اور اس کے بعد یہ بھی کہتے جا رہے ہیں اور کون ان ٹوٹے پھوٹے خداؤں کو خریدے گا. کوئی ہے جو ٹوٹے پھوٹے خداؤں کو خریدے جو خود اپنی حفاظت بھی نہیں کر سکتے؟ اب ظاہر کون خریدتا؟ واپس لے آئے. اب تو آزر نے گد دیکھی تو آج بلبلا ہو گیا. تاکہ میں نہیں کہتا کہ تم سے بھی ہمارے خدا ہیں، ان کی کوئی بے حرمتی نہیں ہونا چاہیے، تم نے یہ کیا حرکت کی؟ اے ابراہیم، میں تمہیں وارننگ دے رہا ہوں کہ آئندہ جب میں دوں تو اس طرح کی کوئی حرکت نہیں ہونا. بہت توجہ دیکھنے، ایک نتیجہ نکالنا اس سے، اس لیے پیش کر رہا ہوں. بہت توجہ دیکھو ابراہیم، آئندہ ایسی کوئی حرکت نہیں ہونا ہونے پائے، یہ تمہیں وارننگ دیتا ہوں. پھر اس کی بت بت بنایا، بہت خوبصورت تھی. پھر جناب ابراہیم کو دی، پھر جناب ابراہیم اسی طرح سے لے گئے، پیروں میں رسی باندھی اور کھینچتے ہوئے لے گئے. جب کھینچتے ہوئے لے گئے تو وہ بھی ٹوٹ پھوٹ گئے. وہ واپس لے کے آئے، اس کے غصے میں اور اضافہ ہوا. کہا بس آخری بار نہیں ہے، ان کے بعد بڑی سزا ملے گی. اب جو میں دوں گا تو ایسی کوئی حرکت نہیں ہونا چاہیے. جناب ابراہیم خاموش ہیں، کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں. تیسری مرتبہ پھر لے گئے، پھر وہی آئی. اب توجہ رہے جملوں پر، اب جملوں پر توجہ. اتنی دیر تو ذہن دیا آپ کو انہیں دو جملوں کے لیے. اب آثر کو اندازہ ہوا کہ یہ ہماری طرح بت پرست نہیں ہے. بہت توجہ رہے. اب آثر کو اندازہ ہو گیا کہ یہ میری طرح بت پرست نہیں ہے، یہ بتوں کے دشمن ہیں. یہ بتوں کو خدا نہیں مانتے ہیں بلکہ یہ بتوں کے دشمن ہیں. جب چچا آدر چچا تھا ابراہیم بھتیجے، جب چچا کو یقین ہو گیا کہ اس کا دین اور ہے میرا دین اور ہے، اس کا مذہب اور ہے میرا مذہب اور ہے، اس کا عقیدہ اور ہے میرا عقیدہ اور ہے، میں بتوں کا ماننے والا ہوں اور یہ پشکن ہے، یہ بتوں کا ماننے والا نہیں ہے، میرا مذہب الگ ہے اس کا مذہب الگ، میرا عقیدہ الگ ہے اس کا عقیدہ الگ. جب چچا کو یقین ہو گیا کہ میرے عقیدے سے اس کا عقیدہ نہیں مل رہا ہے، تو وہی چچا جو سرپرست تھا، وہی چچا جس کے گھر میں پناہ لی تھی، وہی چچا جان کا دشمن ہو گیا، وہی چچا جان کا دشمن ہو گیا. اور اسی آزر نے جا کر نمرود کو خبر دی کہ جس بچے کا تم انتظار کر رہے تھے وہ بچہ تو میری گھر میں موجود ہے. اس کے بعد جتنی بھی مصیبتیں جناب ابراہیم پر آئیں اسی چچا کے ذریعے سے آئیں. میں توجہ چاہوں گا جہاں جہاں آواز جا رہی ہے، قرآن مجید قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے، کوئی تاریخ کے واقعات بیان کرنے کی کتاب نہیں ہے. قرآن کے ہر قصے میں کوئی نہ کوئی درس چھپا ہوا ہے، کوئی نہ کوئی سبق چھپا ہوا ہے. مجھے اتنا بتا دیجئے کہ مسلمانوں نے اس واقعے سے کیا درس لیا، کیا سبق لیا؟ وہ چچا جب تک سمجھتا رہا کہ مذہب ایک ہے تب تک سرپرستی کرتا رہا، جب تک سمجھتا رہا کہ عقیدہ ایک ہے تب تک محبت رہی، جب تک سمجھتا رہا کہ میری طرح ہی سے یہ کچھ پرست ہے تو مدد رہی. لیکن جب اس کو یقین ہوا کہ یہ میری طرح سے بتوں کا ماننے والا نہیں ہے، بتوں کا دشمن ہے، میرا مذہب الگ ہے اس کا مذہب الگ، تو وہی چچا جو سرپرست تھا وہی جان کا دشمن بن گیا. اللہ نے قیامت تک کے لیے اس چچا بھتیجے کا واقعہ قرآن میں محفوظ کر دیا، کیونکہ ایک چچا بھتیجے اور آنے والے ہیں.
नहीं होती है, दुश्मनी होती है, दुश्मनी होती है। लेकिन अपने तालिब का, अपने भतीजे की सरपरस्ती करना, हर मामले में मदद करना, हर तरह से साथ देना, उसको ये उस बात की दलील है कि जो अकीदा रसूल का है वही अबू तालिब का भी है, जो ईमान रसूल का है वही अबू तालिब का भी है, जो मजहब का है वही मजहब अबू तालिब का भी है। एक सलवात भेजो बरन आवाज से, अब जनाब इब्राहिमी के तस्करा देखिए। एक अजीब चीज आपके सामने पेश करना चाहता हूं। 1,23,999 पैगंबर गुजरे, क्या सबका तस्करा कुरान है? सबका। मैं तो समझता हूं कि सिर्फ वही तस्करे कुरान मजीद में हैं, और तवज्जो, सिर्फ वही तस्करे कुरान मजीद में हैं कि जिससे मोहम्मद और आले मोहम्मद की फजीलतें साबित हुई। सिर्फ वही वाकयात अंबिया के कुरान में है कि जिससे मोहम्मद और आले मोहम्मद की अफजलियत और इनकी फजीलतें साबित होती हैं। और दो चार जुमले सुन लीजिए। अब जनाबे इब्राहिम घर में है, ईद का दिन आता है। उस जमाने में ईद के दिन ईद के मनाने के लिए सबके सब शहर से बाहर चले जाते, तो सब शहर छोड़कर बाहर जाने लगे। तो अब जनाब इब्राहिम के पास उनके हमसिन जवान आते हैं। इब्राहिम चलो सब लोग ईद मनाने बाहर चल रहे हैं, लिहाजा तुम भी चलो हमारे साथ। अब सुनिए, यहाँ पर एक बहुत बड़ा मसला है जो आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, और मुसलमान मुफस्सरीन हैरान है कि इसका हल क्या। मुफस्सरीन इस्लाम के हैरान कि इसका हल क्या पेश करे। अजीब अजीब बातें उसमें कही गई हैं जो खिलाफ इस्मत है और खिलाफ अजमत नबूवत। नौजवान आए इब्राहिम, जो चलते हैं अभी बाहर चल के ईद मनाते हैं। जनाब कुरान मौजूद, कुरान मजीद में मौजूद है, जनाब इब्राहिम ने फरमाया कि मैं नहीं चल जाऊं जा सकता, इन्नी सकीम, मैं बीमार हूं, मैं मरीज हूं। अब यहां पर मुसलमान मुफस्सरीन हैरान हैं कि हम कैसे इसकी तस्दीक करें, हम कैसे इसके मानी बयान करें, क्योंकि जनाब इब्राहिम बीमार नहीं थे। नहीं, बहुत तवज्जो चाहूंगा पढ़े लिखे मरीज की। जनाब इब्राहिम बीमार नहीं थे और कहा कि मैं बीमार हूं, कहा कि मैं बीमार हूं। अब अजीब अजीब तफसीरें इसकी, अजीब अजीब तफसीरें मुफस्सरीन ने लिख दिया मुफस्सरीन ने, इब्राहिम ने झूठ बोला। अरे क्या करूं मैं, एक है लिखा हुआ इसलिए पढ़ रहा हूं। मुफस्सरीन ने लिख दिया तफसीर करने वाले ने कुरान की कि इब्राहिम ने झूठ बोला, इब्राहिम ने झूठ बोला, क्योंकि मरीज नहीं थे, बीमार नहीं थे, मगर कहा तो बीमार हो। तफसीर करने वालों ने लिख दिया कि इब्राहिम ने झूठ बोला, झूठ बोला, मरीज नहीं थे मगर कहा कि मरीज हो। और कुरान क्या कह रहा है, काना सिद्दीकन नबियन, काना सिद्दीकन नबियन, इब्राहिम सिद्दीक थे, कुरान मजीद कह रहा है। अरे नहीं, बहुत नहीं फरमाया आप हजरात ने, कुरान ऐलान कर रहा है काना सिद्दीकन नबियन, अरे इब्राहिम सिद्दीक थे, इब्राहिम सिद्दीक थे। मुफस्सिर लिख रहा है, मुसलमान मुफस्सिर लिख रहा है, इब्राहिम ने झूठ बोला, इब्राहिम ने झूठ बोला, कुरान कह रहा है सिद्दीक, कुरान कह रहा है सिद्दीक, मुसलमान कह रहा है झूठ बोला, झूठ बोला। तो कम से कम ये बात तो साबित ही हो गई कि सिद्दीक भी झूठ बोला करते हैं। कुरान कह रहा है सिद्दीक, कुरान
کہہ رہا ہے صدیق، مسلمان کہہ رہا ہے جھوٹ بولا، اس کا مطلب ہے صدیق بھی جھوٹ بولا کرتے ہیں، تو جب اللہ کا بنایا ہوا بولا ہے، ایک سرباز بھیج رہا ہے نواز بس، اس سے زیادہ بات نہیں ہو سکتی کہ ایک طرف تو قرآن کہہ رہا ہے صدیق، دوسرے مسلمان کہہ رہا ہے جھوٹ، تو اس کا مطلب صدیق بھی جھوٹ بولتے ہیں، سلوار بھیجے بل محمد سب خالی ہو گیا، پورا شہر خالی ہو گیا، جناب ابراہیم بت کدے پہنچتے ہیں اور جا کر بت شکنی شروع کر دیتے ہیں، بت شکنی شروع کر دیتے ہیں، یہ بت توڑا، وہ بت توڑا، وہ بت توڑا، وہ بت توڑا، سارے بت توڑے، اور جو سب سے لمبا والا بت تھا اس کے اوپر کدال ڈال دیا، اس کو نہیں توڑا، اس پر کدال ڈال دیا۔ اب جو لوگ واپس آئے تو دیکھا کہ عجیب عالم ہو رہا ہے، پورا جو ہے بت گدا ٹوٹا ہوا۔ بس سنی آپ کو جملہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے قرآن نے کہا کہ ابراہیم امام ہے، مولا علی بھی امام ہے، ابراہیم نے بھی مشکنی کی، مولا علی نے بھی مشکنی کی، مگر فرق کے ساتھ وہ صرف انسانوں کے امام ہیں، علی کائنات کا امام ہے۔ تو مشکنی وہ صرف انسانوں کے امام، مولا علی کائنات کا امام، لہذا پشتکنی میں فرق ہونا چاہیے تھا، اور فرق ہے، ابراہیم نے چھپ کر پشتکنی کی، ابراہیم نے چھپ کر پشتکنی کی، اور علی نے پرانے بت پرستوں کے سامنے پشتکنی کی۔ تو بچوں پرانے بت پرستوں کے سامنے پشتکنی کی، جب ابراہیم پشتکنی کر رہے تھے تو ابراہیم کے پیر زمین کے اوپر تھے، جب علی پشتکنی کر رہے تھے تو قدم رسول کے دیکھ تھے۔ اشاروں میں بات ہو رہی ہے، تفسیر کا موقع نہیں ہے، صرف اشاروں میں بات۔ اب مفسر نے لکھ دیا کہ جناب ابراہیم نے معاذ اللہ جھوٹ بولا، جھوٹ بولنا عصمت کے خلاف، جھوٹ بولنا عصمت کے خلاف ہے، مگر مفسر کیا کرے، قرآن میں لکھا ہوا ہے، قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ جناب ابراہیم نے فرمایا میں مریض ہوں، جبکہ وہ مریض نہیں تھے، چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس۔ ایک شخص پہنچتا ہے فرزند رسول، ذہن حیران ہے، عقل پریشان ہے، آپ ہی حضرات کے ارشادات ہیں کہ ہر نبی معصوم ہوتا ہے، نہ جھوٹ بول سکتا ہے، نہ دھوکہ دے سکتا ہے، نہ غلط بیانی کر سکتا ہے، لیکن قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ ابراہیم مریض نہیں تھے مگر کہاں مریض ہوں، بیمار نہیں تھے مگر کہاں بیمار ہوں۔ اے فرزند رسول بتائیے ہم کیا فیصلہ کریں، جو دوسرے کہتے ہیں وہی مان لے کہ ابراہیم نے جھوٹ بولا، جبین عصمت پر شکن پڑی، جبین امامت پر شکن پڑی، ارے ہم نے ہمارے ہم سے پوچھے بغیر یہ فیصلہ نہ کیا کرو، تمہارے گھر میں قرآن نہیں اترا ہے، قرآن ہمارے گھر میں اترا ہے، ہم سے معنی پوچھو، ہم سے مطلب پوچھو، ہم سے تفسیر پوچھو، آقا کیا فیصلہ کرے۔ بہت توجہ ہے، امام کے علاوہ کوئی جواب نہیں دے سکتا تھا، امام کے علاوہ کوئی جواب نہیں دے سکتا تھا، اے آقا کیا کریں، مریض نہیں تھے مگر کہا کہ مریض، توجہ رہے، ہم کیا فیصلہ کریں۔ میں نے کہا امام کے علاوہ کوئی جواب نہیں دے سکتا تھا، امام نے فرمایا مرض دو طرح کے ہوتے ہیں، کبھی جسم مریض ہوتا ہے، کبھی روح مریض ہوتی ہے، کبھی جسم مریض ہوتا ہے،
کبھی روح مریض ہوتی ہے، بظاہر جسم صحت مند ہوتا ہے مگر روح مریض ہو جاتی ہے۔ اس کی مثال دی آقا نے کہ دیکھو اگر کوئی بہت اچھا باپ ہے، بہت نیک کوئی باپ ہے، اس کی اولاد خراب نکل جائے، بےمان نکل جائے، چور ڈاکو نکل جائے، تو بظاہر باپ صحت مند نظر آئے گا مگر اس کی روح مریض ہو جائے گی۔ وہ اپنی روح میں مرض محسوس کرے گا، وہ روح میں مرض محسوس کرے گا، کیونکہ بیٹا جو ہے وہ بدماش نکل گیا، باپ جو ہے وہ نیک ہے، ایماندار ہے۔ تو جس صحت مند ہوگا مگر روح مریض ہو جائے گی، اور نبی امت کا باپ ہوتا ہے، نبی امت کا باپ ہوتا ہے۔ ابراہیم جو بت پرستی دیکھ رہے تھے بظاہر جسم صحت مند تھا مگر روح میں مرض کا اعلان ہو رہا تھا، یہ جسمانی مرض نہیں ہے، یہ روحانی مرض کا اعلان ہو رہا ہے۔ ایک سلوات بھیجے بلند آواز، جناب ابراہیم آخر میں امتحانات دیے جاتے ہیں، اور سب سے سخت امتحان جو ان کا لیا گیا وہ ظاہر ہے کہ جب یہ حکم دیا جاتا ہے کہ اپنے بچے کو تم کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کرنا ہے، بس میں نے کہا تفصیل نہیں ہو سکتی اسے اشارے، میں نے کہا ہر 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 واقعے سے فضیلت محبت و آل محمد ثابت ہوتی، ہر ہر واقعے سے جناب ابراہیم ننھے سے اسماعیل کو لے کر چلے، ننھے سے اسماعیل کو لے کر چلے۔ اب تفصیل پوری نہیں کرنا ہے کہ شیطان کہاں کہاں ملا، اور جناب نے سب سے پہلے اس نے سوچا کہ ان کو بہکایا جائے جناب حاجرہ کو، لیکن جناب حاجرہ جو تھی وہ سمجھ گئی کہ شیطان ہے، مگر شیطان کو حیرت تھی کہ نہ معصومہ ہیں، عورت ہے معصومہ بھی نہیں، ہم مجھے پہچانی کیسے، مجھے پہچانی کیسے، یہ حاجرہ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ کیونکہ اس نے دو باتیں کہی تھیں، ایک بات یہ کہی تھی کہ ابراہیم بوڑھے ہو چکے ہیں لہذا ان کا دماغ کام نہیں کر رہا، ایک بات یہ کہی تھی، دوسری بات یہ کہی تھی کہ جلدی سے گھر سے باہر نکلو اور جا کر ابراہیم کو روکو، یہ دو باتیں شیطان نے کہی تھی۔ تو جناب حاجرہ نے فرمایا کہ اگر تم نے یہ دو باتیں نہ کہی ہوتی تو میں نہیں پہچان پاتی کہ تو شیطان ہے، اگر تم نے دو باتیں نہیں کہی ہوتی تو میں نہیں پہچان پاتی کہ تو شیطان ہے۔ پہلی بات میری یہ کہ نبی کے ذہن پر شک کیا تو نے، میں سمجھ گئی کہ شیطان ہے، اور دوسری بات یہ کہ نبی کی زوجہ کو گھر سے باہر نکلنے کا مشورہ دیا، میں سمجھ گئی شیطان کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ ایک سلوات بھیجے بلند آواز، ایک سلوات بلند آواز تو بر محمد، بس توجہ رہے، کم وقت میں اپنی بات کو مکمل کرنا ہے۔ جناب ابراہیم جناب اسماعیل کو لے کر چلے، قرآن نے سند دی فلما اسلما، اور بہت توجہ یہاں پر آپ حضرات کی چاہتا ہوں، فلما اسلما جب دونوں مسلمان ہو کر چلے، فلما اسلما جب دونوں مسلمان ہو کر چلے، ابراہیم اور اسماعیل، جناب ابراہیم کا سین ہے 100 برس کا، جناب اسماعیل کا سین ہے 10 برس، اور قرآن نے سند دی فلما اسلما جب دونوں مسلمان ہو کر چلے، اس کا مطلب ہے نکاح قدرت میں جو ایمان کا درجہ 100 برس کے سن میں ابراہیم کا ہے، وہی ایمان کا درجہ 10 برس کے سن میں اسماعیل کا ہے۔ فلما اسلما تسنیہ کا صیغہ ہے، عربی میں تسنیہ کا صیغہ عموماً برابری کے لیے استعمال ہوتا ہے، پر بات توجہ ہے برابری کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ فلما اسلما جب دونوں مسلمان ہو کر چلے، جناب ابراہیم 100 سال کے، جناب اسماعیل 10 سال کے، قرآن کی نگاہوں میں دونوں کے اسلام کا مرتبہ برابر ہے، دونوں کے ایمان کا مرتبہ برابر،
دونوں کے عقیدے کے مرتبہ برابر. ابن تیمیہ نام کے ایک عالم نے آج سعودی عرب میں جس کو مانا جاتا ہے اس ابن تیمیہ نے لکھا کہ علی نے کیونکہ 10 برس کے سن میں اپنے اسلام کا اظہار کیا لہذا 10 برس کے سن کے بچے کے اسلام کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا, کوئی بھروسہ نہیں ہوتا. مگر آ کر قرآن دیکھو, فلما اسلما, جب دونوں مسلمان ہو کر چلے, ابراہیم ہے 100 برس کے, اسماعیل ہے 10 برس کے, قرآن کی نگاہوں میں دونوں کے اسلام کا مرتبہ برابر ہے. جو 100 برس کے سر میں ابراہیم کا اسلام ہے وہی 10 برس کے سر میں اسماعیل کا اسلام ہے, جو 100 برس کے سر میں ابراہیم کے ایمان کی منزل ہے وہی 10 برس کے سر میں اسماعیل کے ایمان کی منزل ہے. تو قرآن کے 10 برس کے بچے کے ایمان کو ابراہیم کے ایمان کے برابر قرار دے رہا ہے, اور تم کہہ رہے ہو علی کے ایمان کے اعتبار نہیں. ایک سلوات بھیجے برن آواز بن محمد ثابت ہوئی. فلما اسلم دونوں جو رہے, قرآن نے سند دی باپ بھی مسلمان بیٹا بھی مسلمان. اگرچہ جناب اسماعیل زبانی ہوئے تھے, جناب اسماعیل زبانی ہوئے تھے, صرف منزل زبان آ گئے تھے, صرف منزل قربانی میں آ کر لے گئے تھے. ارے توجہ رہے, صرف منزل قربانی میں آ کر لے گئے تھے. قرآن نے کہا وہ بھی مسلمان وہ بھی مسلمان. ارے توجہ چاہ رہا ہوں, باپ بھی مسلمان بیٹا بھی مسلمان. پوری زندگی میں ایک بار ابراہیم نے اپنے بیٹے کو منزل قربانی میں لٹایا, قرآن نے کہا مسلمان. ایک بار اسماعیل منزل قربانی میں لے گئے, قرآن نے کہا مسلمان. مجھے پوری زندگی میں ایک بار اپنے بیٹے کو منزل قربانی میں لٹا دے وہ اللہ کی کہو مسلمان. جو بیٹا ایک بار منزل قربانی میں لیٹ جائے وہ قرآن کی نگاہ میں مسلمان, تو وہ ابو طالب دین سے ابو طالب نے 3 سال تک اپنے بیٹے کو منزل قربانی میں لٹا دے. جناب ابراہیم جب امتحان میں کامیاب ہوئے, اعلان ہو انی جاعلک للناس اماما. اے ابراہیم ہم تمہیں انسانوں کا امام بناتے ہیں, ہم تمہیں انسانوں کا امام بناتے ہیں. جناب ابراہیم نے دعا مانگی, اس عہدے کو میری ذریت میں برقرار رکھنا, اس عہدے کو میری نسل میں برقرار رکھنا. دعا ابراہیمی قرآن مجید میں ہے, دعا ابراہیمی قرآن مجید میں ہے, آج کی انجیل میں بھی موجود ہے, آج کی تحریر شدہ انجیل میں موجود ہے کہ ہم نے ابراہیم کی اولاد میں 12 سردار قرار دیے. ارے توجہ, ہم نے ابراہیم کی اولاد میں 12 سردار قرار دیے. دعا قرآن میں ہے, اجابت دعا انجیل میں ہے, اجابت دعا انجیل میں ہے. اور بہت چیلنج سے گفتگو ہو رہی ہے, صحیح بخاری شریف میں موجود, صحیح مسلم شریف میں موجود, مشکاۃ شریف میں موجود, ترمذی شریف میں موجود, مسلمانوں کی ہر معتبر ترین کتاب میں موجود ہے کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا میرے 12 جانشین ہوں گے, میرے 12 جانشین ہوں گے, میرے 12 نائب ہوں گے, میرے 12 خلیفہ ہوں گے. صحیح بخاری میں موجود ہے, صحیح مسلم شریف میں موجود ہے, ترمذی شریف میں موجود ہے, مشکاۃ شریف میں موجود ہے. کوئی بھی ایسی موتبر
معتبر ترین کتاب مسلمانوں کی ایسی نہیں کہ جس میں یہ حدیث شریف موجود نہ ہو کہ رسول نے ارشاد فرمایا میرے 12 جانشین ہوں گے، میرے 12 خلیفہ ہوں گے، میرے 12 نائب ہوں گے۔ ہر مسلمان اس حدیث کو مانتا ہے۔ کسی بھی بڑے سے بڑے عالم کے پاس چلے جائیے، کسی فرقے کا ہو، اس سے پوچھئے کہ کیا یہ حدیث صحیح ہے، کیا ارشاد رسول صحیح ہے، تو وہ مسلمان عالم کہے گا کہ ہاں صحیح ہے، کیونکہ صحیح بخاری میں موجود ہے، صحیح ہے کیونکہ صحیح مسلم میں موجود ہے، صحیح ہے کیونکہ صحیح ستہ میں موجود ہے، مشکات شریف میں موجود ہے، صحیح ہے رسول کا ارشاد، رسول نے فرمایا ہے کہ میرے 12 جانشین ہوں گے، میرے 12 خلیفہ، صحیح بخاری میں رسول نے فرمایا میرے 12 جانشین، میرے 12 نائب، میرے 12 خلیفہ۔ تو اس سے پوچھیے تعلیم دین سے، وہ 12 ہیں کون؟ وہ 12 ہے کون؟ وہ کہے گا بھائی ہم یقین سے نہیں بتا سکتے کہ وہ 12 ہیں کون۔ ہر مورخ نے اپنی الگ فہرست بنائی، اپنی الگ فہرست بنائی کہ یہ ہے 12، یہ ہے 12، یہ ہے 12۔ اور یہی حدیث جو ہے وہ ہر عالم کی زبان زد تھی، ہر عالم کی زبان زد تھی۔ یہاں تک جب بنی امیہ کے بادشاہ بیٹھنے لگے، جب بنی امیہ کے بادشاہ بیٹھنے لگے تو درباری علماء نے یہی حدیث پیش کی کہ دیکھو رسول فرما چکے ہیں میرے 12 جانشین ہوں گے، یہ چھٹے بیٹھے گئے، ساتواں بیٹھا، کیا رسول نے فرمایا تھا کہ 12 ہوں گے، یہ دیکھو ساتویں بیٹھے گئے، تو آٹھواں بیٹھا، کیا رسول فرما چکے ہیں میرے 12 ہوں گے، یہ آٹھواں نہیں، نواں بیٹھا، کہتے کہ رسول کا ارشاد کہ 12 جانشین ہوں گے، جو نوے ہی اس میں، دسواں بیٹھا، تمام درباری علماء پکار اٹھے کہ رسول نے فرمایا تھا میرے 12 جانشین ہوں گے، اس میں کہ نوے یہی ہے۔ جب دسواں بیٹھا تو پھر حدیث کو چڑھایا کہ دیکھو رسول فرما چکے میرے 12 ہوں گے، اس میں یہی ہے۔ گیارہواں بیٹھا، 12 بیٹھا، کہتے کہ رسول فرما چکے 12 جانشین ہوں گے، دیکھو 12 میں یہی ہے، مگر یہی پر سلسلہ ختم نہیں ہوا، بیٹھا 13۔ ارے توجہ رہے، جو بھی پڑھ رہا پورے پورے استناد کے ساتھ پڑھ رہا ہوں اور کتابوں کے حوالے کے ساتھ پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے، اب بیٹھا 13۔ اب کیا کریں؟ اور یہ حدیث خود پبلک کے سامنے اتنی بیان کر چکے ہیں کہ واپس بھی نہیں لے سکتے، اب کیا کریں؟ تو کہنے لگے کہ پہلے والا صحیح نہیں تھا، یہ صحیح ہے۔ 14 بیٹھا، پہلے دو غلط تھے، یہ صحیح ہے۔ آج تک کوئی فہرست نہیں بنا سکا کہ وہ 12 ہے کون، وہ 12 ہے کون۔ ارے یاد رکھیے گا، میرے جملوں کو دل پر نقش کر لیجیے گا، جملے کہنا چاہتا ہوں، بڑے سے بڑے عالم کے پاس چلے جائیے، کہے گا حدیث بالکل صحیح ہے، کیونکہ صحیح بخاری شریف میں موجود ہے، صحیح مسلم شریف میں موجود ہے، حدیث بالکل صحیح ہے، مگر ہم بتا نہیں سکتے کہ وہ 12 کے 12 ہے کون۔ ارے کسی بھی فرقے کا بڑے سے بڑا عالم نہیں بتا سکتا کہ وہ 12 ہے کون۔ اس مجمع کے چھوٹے سے بچے سے پوچھو، سلوات بلند آواز بلند ابھی فر فر بتا دے گا کہ وہ 12 ہے کون۔ اور یہی نہیں بلکہ افریقہ کا ایک نوجوان مسلمان ہوتا ہے، دار اسلام میں آتا ہے، تقریباً 30-35 سال پہلے کی بات ہے، اس نے سعودی عرب کے علماء کی جو انجمن ہے رابطہ عالم اسلامیہ، اس کو خط لکھا علماء کو کہ یہ بتائیے ہمیں کہ اسلام میں عقیدہ مہدی کیا حیثیت، اس عقیدے کو ہم رکھیں یا نہ رکھیں، اس کو ہم مانیں کہ نہ مانیں۔ وہاں سے سعودی عرب کے علماء نے جواب دیا کہ اسلام میں عقیدہ مہدی کی بنیادی حیثیت ہے،
بنیادی حیثیت ہے، اور اگر یہ عقیدہ ثابت نہیں تو اسلام میں کچھ ثابت نہیں، اسلام میں کچھ ثابت نہیں، کچھ ثابت نہیں. اور جو اس عقیدے سے انکار کرے وہ بدعتی ہے، وہ بدعتی ہے. اس کے بعد سنیے ان کے جملے کہ آگے کیوں دلیل پیش کی، کیونکہ رسول فرما چکے ہیں کہ میرے بارہ جانشین ہوں گے. سعودی عرب کے علماء لکھ رہے ہیں، سعودی عرب کے علماء تحریر کر رہے ہیں، کیونکہ رسول ارشاد فرما چکے ہیں کہ میرے بارہ خلیفہ ہوں گے، میرے بارہ جانشین ہوں گے. یہ بارہویں خلیفہ ہوں گے جن کا نام ہے امام مہدی. ایک صلوات سعودی عرب کے علماء تحریر کر رہے ہیں. میرے پاس وہ کتاب موجود ہے، ان خطوط کی فوٹو کاپی موجود ہے. اگر کسی کو ہلکا سا بھی شک ہو تو میں اس کو دکھا سکتا ہوں. جو اس نوجوان نے خط بھیجا، جو اس خط کا جواب آیا، سب کی فوٹو کاپی موجود ہے میرے کے پاس. تو وہاں سے جواب ملا کہ یہ بارہویں خلیفہ ہوں گے، یہ نبی کے بارہویں خلیفہ ہوں گے، اور جب اللہ کی مصلحت ہوگی تو ان کو زمین پر بھیجے گا. جب اللہ کی مصلحت ہوگی تو یہ زمین پر تشریف لائیں گے، زمین پر تشریف لائیں گے. میری کوئی حیثیت ان بڑے علماء کے سامنے نہیں ہے، وہ بہت بڑے بڑے علماء ہیں، میں معمولی سا طالب علم ہوں. مگر طالب علم کی حیثیت سے سوال کرنے کا حق مجھے حاصل ہے بھائی. استادوں سے، بزرگوں سے طالب علم سوال نہیں کرے تو کون سوال کرے؟ طالب علم کی حیثیت سے ان سے سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ خود ہی فرما رہے ہیں کہ یہ رسول کے بارہویں جانشین ہوں گے، آپ خود ہی فرما رہے ہیں کہ رسول کے بارہویں خلیفہ ہوں گے، اور جب یہ تشریف لائیں گے تو دنیا سے ظلم و ستم مٹ جائے گا، عدل و انصاف قائم ہو جائے گا. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں، طالب علم کی حیثیت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ بارہواں جانشین بتا رہے ہیں، خود بارہواں خلیفہ بتا رہے ہیں، تو ان کا تو انتخاب کیوں نہیں ہو جاتا؟ لیکن بہت سنجیدہ پہلو ہے. ایک طالب علم کی حیثیت سے میں ان بڑے علماء سے پوچھنا چاہتا ہوں، جب آپ خود رسول کا جانشین بتا رہے ہیں، خود رسول کا خلیفہ اور نائب بتا رہے ہیں، تو وہی کوئی طریقہ جو اس سے پہلے انتخابات کا تھا ان کے لیے بھی کیوں نہیں اختیار کر لیا جاتا؟ کسی اجماع کے ذریعے، کسی وصیت کے ذریعے، کسی قہر و غلبے کے ذریعے، تو تمام دنیا کے علماء یک زبان ہو کر چیخ اٹھیں گے کہ ہمیں انتخاب کا اختیار نہیں ہے، ہمیں انتخاب کا اختیار نہیں. جب اللہ بھیجے یا تو مانیں گے، جب اللہ بھیجے یا تو مانیں گے. وہ طالب علم کی حیثیت سے جڑتا ہے. ارے جو عقیدہ آخری کے لیے رکھا ہے، اگر یہی عقیدہ شروع سے رکھا ہوتا تو عالم اسلام میں اتنا اختلاف نہ ہوتا. ایک صلوات بھیج دے برن آواز برن. ایک صلوات برن آواز برن محمد وآل محمد علیہ السلام. اب ظاہر ہے کہ اس سے زیادہ عرض کرنے کا موقع نہیں، کیونکہ مجھے لکھنؤ پہنچنا تقریباً 4.5 گھنٹے کا راستہ ہے. فوراً وہاں پر مجلس ہے، اور تقریباً 4.25 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا مجھے پڑھتے ہوئے، لہذا بس 10 منٹ میں اپنی بات کو مکمل کر دوں گا. اعتراضات اس عقیدے پر ہمارے ہوتے ہیں، خاص طور سے طول عمر پر اعتراضات زیادہ ہوتے ہیں. حساب اتنا طویل عمر کسی کی کیسے ہو سکتی؟ اتنی طویل عمر، 12 صدیاں گزر گئیں اور آپ کا عقیدہ ہے کہ زندہ ہیں، موجود ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ کم از کم قرآن مجید پر ایمان رکھنے والوں کو یہ اعتراض نہ کرنا چاہیے. قرآن میں تو پورا ایک سورہ نازل ہو گیا ہے امام کے طول عمر کے ثبوت میں، ایک پورا سورہ نازل. کوئی کہتا کون سا سورہ؟ میں کہوں گا سورہ کہف. سورہ کہف، مجھے بتائیے اصحاب کہف زندہ ہے یا نہیں ہے؟ زندہ ہے یا نہیں ہے؟ زندہ ہے، سو رہے ہیں مگر زندہ ہے، سو رہے ہیں مگر زندہ ہے. ماں نہ آکسیجن ہے، نا
ना वहां खाना है ना वहां पानी है, हजारों साल गुजर गए हैं मगर बगैर ऑक्सीजन के जिंदा है, बगैर खाने के जिंदा है, बगैर पानी के जिंदा है। अगर कोई मरीज खुदा ना खाता कोमा में चला जाए तो उसके नली लगा दी जाती है, गुदा पहुंचती रहे, ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए नली लगा दी जाती है, क्योंकि अगर गजा से नली ना पहुंचे तो मर जाएगा, अगर ऑक्सीजन ना पहुंचे तो मर जाएगा, क्योंकि आगे बेहोशी में है। और ये हजारों साल से सो रहे हैं, रात के अंदर है, ना वहां पर हवा का गुजर है, ना गिजा पहुंच रही है, ना पानी पहुंच रहा है। तो जब बगैर हवा के, बगैर गिजा के, बगैर पानी के अल्लाह सारे कहे को जिंदा रख सकता है, तो इस जमीन पर अगर हमारे पास मौजूद हो सकता है तो ताजुब क्यों हो रहा है। वो तो जुमले नजर करना चाहता हूं, अरे असाब कैम कौन है? इमाम है, पैगंबर है, नबी है, कुछ नहीं बल्कि चल हिदायत के आका मोमिन है। तुम लोग को याद रखिए, न इमाम न पैगंबर न रसूल बल्कि सिर्फ चंद हिदायत याफ्ता मोमिन है। तो जब अल्लाह चंद हिदायत याफ्ता मोमिनीन को कयामत तक की जिंदगी दे सकता है तो किसी हादी और रहबर बात तुलानी हो जाएगी, तुलानी बात नहीं करना है। आप देखे तो नाम क्या, किताब क्या है, लकब क्या है, इमाम ज़माना। नहीं नहीं, शायद मेरे बच्चों जवानों के लिए एक नया पहलू हज़र करना चाहता हूँ। जिंदगी सुनते, बचपन से सुनते चले आ रहे इमाम ज़माना, इमाम ज़माना। इमाम किसको कहते हैं? बहुत तवज्जो रहे, इमाम ज़माना यानी सिर्फ जमाने वालों ही के इमाम नहीं है बल्कि जमाने के भी इमाम है। अरे नहीं नहीं, बात नहीं पहुंची, बात नहीं पहुंची। सिर्फ जमाने वालों के इमाम नहीं बल्कि कुछ जमाने के भी इमाम है, जमाने के भी इमाम है। और हमेशा इमाम उसको कहते हैं जो आगे होता है। इमाम के मानी यही है जो आगे आगे हो। तो जब जमाने के इमाम है तो जमाना इनके पीछे है, ये जमाने के आगे है। तो जो जमाने के साथ साथ होते हैं उन पर जमाना असर करता है, जो जमाने से आगे आगे चल रहा है उस पर जमाना है। एक सवाल है, साहिबुल असर, साहिब के मानी क्या है? मालिक के। साहिब के मानी है आका के। अरे बहुत तवज्जो, साहिब के मानी है आका के, साहिब के मानी है मालिक के, और असर के मानी जमाने के। इसका मतलब यह है कि ये जमाने के आका है, ये जमाने के मालिक है, और जमाना इनका गुलाम है, जमाना इनका गुलाम है। अरे गुलाम का असर आका पर नहीं होता है, आका का असर गुलाम पर होता है। बल्कि जमाने के आका है तो जमाना जब गुलाम है तो आका पर क्या असर होगा? एक सलवात भेजने बुलंद आवाज, एक सलवात बुलंद आवाज से मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम। बस आखिरी जुमले सिलसिले के, क्योंकि बहुत ही अहम मौजू है और बहुत तफसील की जरूरत है, मगर आखिरी जुज करना चाहता हूँ। और वह आखिरी जुज ये है कि जब ये मुतफ़िक़ हदीस है इमाम तशरीफ लाएंगे तो इमाम आगे इमामत करेंगे, ईसा पीछे होगा। और तफसील इसकी सारी तफसील छोड़ कर रखता हूँ, ईसा पीछे होंगे, इमाम आगे होंगे। यहाँ पर एतराज़ किया जाता है, एतराज़ ही किया जाता है। इमाम कौन होता है? इमाम होता है नबी का नायब। तो नायब की पोजीशन कम होती है और नबी की पोजीशन ज्यादा होती है। आप तो ईसा को नबी मानते हैं और इमाम के लिए कहते हैं कि नबी के नायब, तो ये कैसा अकीदा कि नबी पीछे नायब आगे? देखिए, इससे किसी बच्चे का जहन बहक सकता है। लिहाजा मैं चाहता हूं ऐसी मिसाल हो कि आज का हर छोटा बच्चा और मसला हल हो जाए।
صحیح ہے، امام ہوتا ہے نائب، نبی کا نائب، اور عیسیٰ ہے نبی، تو نائب کسے ہوتا ہے اور اصل جو ہے وہ آگے ہوتا ہے، اور آپ کا عقیدہ یہ کہ نائب آگے ہوگا اور نبی پیچھے ہوگا، یہ کیسے؟ مثال پیش کر دوں، بات واضح ہو جائے، مسئلہ حل ہو جائے۔ دیکھیں یو پی میں سب سے بڑا عہدہ کس کا ہے؟ وزیر اعلیٰ یا گورنر، یہ دو عہدے جو ہوتے ہیں یہ سب سے بڑے عہدے مانے جاتے ہیں۔ جب وزیر اعلیٰ چلے گا بڑے یو پی کا عہدیدار پیچھے چلے گا، ڈی جی پی ہو، آئی جی ہو، کوئی ہو کوئی ہو کوئی ہو، وہ پیچھے رہے گا اور وزیر اعلیٰ آگے ہو، کیونکہ وہ صوبے کا سربراہ ہے۔ گورنر جب چلے گئے تو جتنے بھی عہدے دار یو پی کے ہیں وہ سب پیچھے چلے گئے، کوئی گورنر سے آگے نہیں چل سکتا، کیونکہ یہ بھی یہاں کے سربراہ ہے، صوبے کے سربراہ ہے۔ تو جب سربراہ آگے رہے گا تو جتنے بھی وہ عہدے دار ہیں وہ افسران سب پیچھے رہیں گے۔ اب سنیے، لیکن اگر دہلی سے 22 پریسیڈنٹ آ جائے، دہلی سے نائب ارتھ ہوئی آ جائے، دہلی سے 22 پریسیڈنٹ آ جائے، تو کیا آپ بھی گورنر اس کے آگے چلے گا؟ کیا آپ بھی وزیر اعلیٰ اس کے آگے؟ اب وہ نائب آگے ہو گیا، وزیر اعلیٰ کیسے ہو، گورنر پیچھے ہو گیا۔ ارے یہ تو صوبے کے سربراہ ہیں، تو آگے ہونا چاہیے، وہ نائب ہے اس کو پیچھے ہونا چاہیے؟ تو ہر ایک کہہ رہے کسی بات تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، یہ چھوٹے سے صوبے کے سربراہ ہیں۔ ارے توجہ رکھے، یہ ہندوستان کے چھوٹے سے صوبے کے سربراہ ہیں، وہ پورے ہندوستان کے سب سے نائب ہے، وہ پورے ہندوستان کے سب سے نائب ہے۔ ہندوستان میں چھوٹے سے صوبے کے سربراہ ہیں تو یہ پیچھے ہوں گے، نائب آگے ہوگا۔ ارے عیسیٰ ایک چھوٹے سے علاقے میں نبی ہے، اور ہمارا امام جو ہوگا وہ رحمت للعالمین کا نائب ہوگا، نائب آگے ہوگا نبی پیچھے ہوگا۔ اے سلام کرنا بس، یہی وہ امام ہے کہ جو کربلا کے شہیدوں کا انتقام لے گا۔ لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے ظلم ہو رہے ویسا انتقام نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہاں صرف شہادتیں نہیں ہیں، وہاں صرف سر و تن میں جدائی نہیں ہے، بلکہ وہاں 3 دن کی بھوک اور پیاس ہے۔ کیا علی اکبر کی شہادت کا انتقام ہو سکتا ہے؟ کیا یزدن کی شہادت کا انتقام ہو سکتا ہے؟ اب تذکرہ آ گیا ہے تو 2 جملے کرنا چاہتا ہوں۔ ذرا تصور کیجئے کہ باپ کے دل کا کیا حال ہوا ہوگا جب سامنے علی اکبر پڑے ہوں گے۔ اے بابا مرنے کی اجازت دیجیے، اے بابا مرنے کی اجازت دیجیے، اے علی اکبر تو میرے نانا کی ہو بہت شبیہ ہو، نانا کی ہو بہت تصویر ہو، کیسے تمہیں مرنے کی اجازت دوں؟ روایت میں جناب علی اکبر نے باپ کے قدموں پر سر رکھ دیا، اے بابا مرنے کی اجازت دی دے۔ حسین نے مرنے کی اجازت تو دے دی، مگر حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ پورے واقعے کربلا میں حسین کے چہرے پر ایسی مایوسی میں نے کبھی نہیں دیکھی جو اس وقت دیکھی جب علی اکبر کو مرنے کی اجازت دی۔ اے علی اکبر جاؤ، مگر ایک بات تاکید ہے کہ ذرا اہل حرم سے رخصت ہو، ذرا بیویوں سے رخصت ہو لو۔ حمید کہتا ہے کہ علی اکبر خیمے کے اندر گئے، دیر ہو گئی، علی اکبر باہر نہیں۔ وہ کہتا ہے میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ آخر علی اکبر باہر کیوں نہیں نکل رہے۔ کہتا ہے جب خیام حسینی کو نظر پڑی تو مجھے منظر نظر آیا کہ علی اکبر باہر نکلنا چاہتے ہیں، بیویاں دامن سے نپٹ جاتی ہیں، چھوٹی چھوٹی بچیاں دامن سے نپٹ جاتی ہیں، اور یہ علی اکبر کو واپس لے جاتی ہیں۔ اب یہ دشمن کے جملے ہیں کہ علی اکبر خیمے سے ایسے نکلے ہیں کہ جیسے کسی بھرکر کی طرح لگ۔ بس ادارہ تفصیلی مسائل نہیں، کیونکہ آپ مسلسلی مسائل سنتے آئے ہیں، لہٰذا 2-4 جملوں کی زحمت ہے۔ علی اکبر گھوڑے پر سوار ہوئے، گھوڑے کو ہیڑ دی، چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد دشمنوں پر حملہ کریں۔ گھوڑوں کی ٹاپ کی آواز بھی ہے، تبلے جنگ کی آواز بھی ہے،
ہر طرح کی آوازیں اسی میں علی اکبر کے کان میں آواز آتی ہے، والی اکبرا والی اکبرا. اب جو پلٹ کر دیکھا، دیکھا حسین قبر تھامے ہوئے پیچھے پیچھے دوڑتے ہوئے چلے آ رہے. علی اکبر نے گھوڑا روکا، بابا آپ تو مندر کی اجازت دے چکے ہیں، آپ کا یہ حال کیا ہو رہا ہے؟ امام نے فرمایا، اے بیٹا اگر تم بھی صاحب اولاد ہوتے تو تمہیں اندازہ ہوتا کہ ایک باپ کے اوپر ایک بیٹے کی جدائی کا کیا اثر ہوتا ہے. ہاں علی اکبر نے 17 حملے کیے، 17، اور ہر بار آ کر کہتے تھے، بابا آپ نے دیکھا میں کیسی جنگ کر رہا ہوں، میں کیسی جنگ کر رہا ہوں. ہاں حسین فرماتے تھے، تم نے دکھا دیا کہ اہل بیت کا جوان کس طرح سے جنگ کرتا ہے. مگر جب آخری بار آئے تو ذرا کی کڑیوں سے خون ابل رہا تھا. اے بابا اگر کہیں سے تھوڑا سا پانی مل جائے، کہیں سے تھوڑا سا پانی مل جائے تو میں کوئی دکھا دوں بھی کہ جنگ کیسے ہوتی ہے. اب حسین کے دل کا عالم پوچھے آؤ کہ دل کا عالم کیا ہوا ہوگا، کیونکہ امام حسین جب علی اکبر پیدا ہوئے تھے تو جناب زینب نے امام حسین سے علی اکبر کو مانگ لیا، بھیا اس بچے کو مجھے دے دیجیے، میں اس کی پرورش کروں گی. امام حسین کبھی کبھی کہتے تھے، اے علی اکبر تم تو مجھ سے کبھی کچھ مانگتی نہیں، کبھی مجھ سے کوئی چیز طلب ہی نہیں کرتے. اس کا مطلب باپ کی حیثیت سے حسین کی تمنا تھی کہ علی اکبر کبھی کچھ مانگے، اور علی اکبر پہلی مرتبہ بیت اللہ میں، اور وہ بھی پانی جیسی معمولی چیز. اب سوچ کے آقا حسین کے دل کا کیا حال ہوگا، اے علی اکبر پانی کہاں، آپ کی زبان میری دہن میں دے دو. جناب علی اکبر نے جیسے ہی امام حسین کے دہن میں زبان دی، گھبرا کر واپس بھیج لی، اے بابا آپ تو مجھ سے زیادہ پیاسے، بس اللہ چند دنوں سے زیادہ زحمت نہیں ہے. علی اکبر گئے، تھوڑی دیر میں کان میں آواز آتی ہے، اے بابا علی اکبر کا سلام اور آخر قبول کی. حسین لڑکھڑاتے قدموں سے علی اکبر کے قریب پہنچے، خدا کسی باپ کو یہ منظر نہ دیکھا جو آقا حسین نے دیکھا کہ علی اکبر ایڑیاں لگڑ رہے ہیں، ایڑیاں لگڑ رہے ہیں، زمین پر تڑپ رہے ہیں. امام حسین کربلا کی زمین پر بیٹھ گئے، علی اکبر کا سر اپنے زانو پر رکھا، اے بیٹا کیا حیثیت ہے، اے بیٹا کیا تکلیف ہے، بابا کوئی حیثیت، بابا کوئی تکلیف نہیں، اگر حیثیت نہیں تو اتنا تڑپ کیوں رہے ہو، اتنا بے چین کیوں، کیا بوڑھے باپ کے سر پر بھروسہ نہیں ہے؟ تو حسین نے اشارہ کیا، تو اب علی اکبر کہتے ہیں، بابا اشارہ ہے تو سن لیجیے، کہ جب قاتل نے سینے پر پرچی ماری تو سینے کو توڑ کر اندر اتر گئی، جب واپس کھینچی تو برسی گنی ٹوٹ کر سینے کے اندر رہ گئی. اے بابا اگر یہ ٹوٹی گنی نکال سکتے ہو تو نکال لیجیے، کیونکہ تکلیف بہت ہے، اذیت بہت ہے. بس اللہ دو جملے سنیے، حسین نے آپ سینے پر ٹی ٹوٹی برسی گنی پر ہاتھ بڑھایا. روایت کہتی ہے کہ منظر ایسا تھا جو تاریخ انسانیت میں آج تک کسی نے دیکھا نہیں تھا، کہ ایک بوڑھا باپ کئی جوان بیٹے کے سینے سے ٹوٹی پرچی کی انی نکال رہا ہے. روایت کہتی ہے سارے جنات آ گئے، کیونکہ کسی جنات نے منظر نہیں دیکھا تھا، سارے ملائکہ آ گئے کیونکہ کسی ملک نے منظر نہیں دیکھا تھا، سارے انبیاء آ گئے، سارے رسول آ گئے. روایت کہتی بابا علی آ گئے، نانا رسول اللہ، پھر آواز آتی ہے سب کے سب اپنی نگاہیں جھکا امار کی سواری. کربلا کی زمین پر پہنچ رہی ہے، حسین نے ہاتھ بڑھایا، پہلے سے علی بولے، اے بیٹا میں تمہارے پہلے میں موجود ہوں، لا میرا خون کا اثر نکال دینا. رسول کی آواز آتی ہے، اے میرے لال پہلے میں موجود، بہن کی تاثیر دکھا دینا. ماں کی آواز آتی ہے، اے میرے بچے کی بہن میں بھی تمہاری پہلی میں موجود ہوں، ذرا میرے دودھ کا اثر دکھا دینا. عزادار حسین نے جا بھی کہہ کر پرچی کی انی کھینچ لی، مگر ختم ہو گیا علی اکبر کے چلے جانے پرچی کے ساتھ ساتھ آ گیا. عزادار مٹی سے ہی ختم کر دیتا، مگر
مطلق دو جنگوں کی اجازت دے دیجیے. روایت کہتی ہے کہ جب سارے سر دربار یزید میں پہنچے, سارے سر دربار یزید میں پہنچے تو یزید نے حکم دیا کہ سارے سروں پر سے کپڑے ہٹائے جائیں, سارے سروں پر سے کپڑے ہٹا دیے جائیں. تاریخ کہتی ہے کہ جیسے ہی جناب علی اکبر نے سر پر سے کپڑا ہٹا, حسن کا نور جو تھا کہ پورا دربار روشن ہو گیا, پورا دربار منور ہو گیا. اب یہ قاتل کے جملے ہیں, یہ قاتل کے جملے ہیں. جب علی اکبر کا حسن دیکھا, جب علی اکبر کی خوبصورتی دیکھی تو یزید میں ساختہ پہنچتا ہے. تین مرتبہ سورہ توحید تلاوت فرما کر جملہ مومنوں میں نازل ہو.